بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صحابي رسول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في روايته وفرماته إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاه لنفسه فابتعثه برسالته ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب اصحابه خير قلوب العباد فاج عل نبيه يقاتلون على دينه کہ اللہ تعالی نے اپنے سب بندوں کے دلوں پر نظر انتخاب ڈالی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کو دل کو ان سب دلوں میں بہتر پایا ان کو اپنی رسالت کے لیے مقرر کر دیا اور تمام جہان کے لیے رحمت بنا کر منتخب فرمایا اور انہیں پیغمبری کا شرف عطا کرتے ہوئے مبعوث فرمایا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کے بعد دوسرے قلوب پر نظر فرمائی تو اصحاب محمد کے قلوب کو دوسرے بندوں کے قلوب سے بہتر پایا ان کو اپنے نبی کی صحبت معیت اور رفاقت کے لیے دین کی نصرت اور مدد کے لیے منتخب فرمایا يقول حديث ہے من كان متاسيا فليتاس باصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فانهم ابر هذه الامه قلوبا واعمقها علما واقلها تكلفا واقومها هديا واحسنها حالا قوم اختارهم الله بصحبه نبيه واقامه دينه فارفو كانوا على الهدى المستقيم مستقیب شخص کسی کی پیروی کرنا چاہتا ہے اقتداء کرنا چاہتا ہے کسی کو اپنا پیشوا مقتدہ بنانا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کی اقتداء کرے ان کی پیروی کرے انہیں اپنے مقتدا اور پیشوا رہنما بنائے کیونکہ یہ حضرات ساری امت سے زیادہ اپنے قلوب کے اعتبار سے پاک اور علم کے اعتبار سے گہرے تھے اور تکلف سے دور اور عادات کے اعتبار سے معتدل اور حالات کے اعتبار سے بہتر ہے یہ وہ لوگ ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی صحبت اور دین کی اقامت کے لیے منتخب فرمائے ہیں تو اے لوگو تو تم ان کی قدر پہچانو اور ان کے آثار کا اتباع کرو کیونکہ یہ لوگ سرات مستقیب پر ہیں سرمیدی کے اندر ایک اور حدیث ہے اللہ اللہ فی اصحابی لا غرضا من بعد فمن احبهم فبحبی احبهم وَمَنْ أَبْغَضَهُمْ فَبِبُغْضِي أَبْغَضُهُمْ وَمَنْ آذَاهُمْ فَقَدْ آذَانِي وَمَنْ آذَانِي فَقَدْ آذَى الله وَمَنْ آذَى الله فَيُشِكُهُ أَنْ يَأْخُذَهُ کہ لوگو میرے صحابہ کے معاملے میں اللہ تعالی سے ڈرو اللہ تعالی سے ڈرو کہ میرے ملح بعد ان کو طعن و تشنیع کا نشانہ نہ بناؤ ہدف تنقید نہ بناؤ کیونکہ جس شخص نے ان سے محبت کی تو میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت کی جو شخص ان سے محبت کرے گا صحابہ کرام سے محبت کرے گا تو در حقیقت مجھ سے محبت کرنے کی وجہ سے وہ ان سے محبت کرے گا اور جو شخص ان سے بغض رکھے گا عداوت رکھے گا تو در حقیقت مجھ سے بغد رکھنے کی وجہ سے وہ ان سے بغض رکھے گا اور جس نے ان کو ادا پہنچائی تکلیف پہنچائی تو در حقیقت دی اور جس شخص نے مجھے ادا دی تو اس نے اللہ تعالی کو تکلیف پہنچائی اللہ تعالی کو ادا پہنچائی اور جو اللہ تعالی کو ادا, تعالی کو ادا پہنچانا چاہتا ہے تو قریب ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنے عذاب میں پکڑ لے گا اس حدیث سے ان لوگوں کو نصیحت حاصل کرنی چاہیے جو صحابہ کرام پر تعاون و تشنیع کرتے ہیں انہیں برے الفاظ سے یاد کرتے ہیں انہیں مورد الزام ٹھہراتے ہیں ہدف تنقید بناتے ہیں کیونکہ صحابہ کرام پر تنقید کرنا ان کی غلطیوں کو جاننا انہیں مورد الزام بنانے کا معاملہ صرف انہیں تک محدود نہیں رہتا بلکہ خدا اور اس کے رسول کتاب و سنت اور پورا دین پورا اسلام اس کے لپیٹ میں آ جاتا ہے اور اس سے دین کی ساری عمارت منہدم ہو جاتی ہے اور یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ حضرات صحابہ کرام اللہ تعالی علی مجمعین سے محبت در حقیقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ذریعہ اور ان حضرات سے بغض و عداوت در حقیقت اللہ اس کے رسول سے بغض و عداوت کا سبب ہے اللہ تعالی ہم سب کو ان حضرات کی محبت اور معیت نصیب فرمائے